حسین کو حضور نے جس کام کے لیے تیار کرنا تھا تو صحبت بھی اسی درجے کی ادا فرمائی کہ جو صحبت اور جس معیار کی صحبت حسین کو ملی ہے نا کسی اور کو نہیں ملی. اسی صحبت نے حسین کو اس مقام پہ پہنچا دیا کہ آج کہنا پڑتا ہے کہ شاہ بادشاہ ناداد دست در حقا کے بنا الہ الہ.